Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala khatul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Yahan ek behan ka sawal hai ki agar kisi aurat ne qurbani karni ho to kya woh nakhun aur baal ke ilawa wax aur apne honton ke upar se baal bhi nahi saaf kar sakti? Dekhiye, جسم کا کوئی بھی بال اور جلد کا کوئی بھی حصہ وہ نہیں کاٹ سکتی اور نہیں جو ہے ناخن ہے بال ہے یا جلد کا کوئی بھی حصہ نہیں کاٹ سکتی. دیکھیں اسے صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, حدیث نمبر ہے 1977 صحیح مسلم اور سنن میں صحیح حدیث نمبر 4373 اور یہ ترمذی حدیث نمبر 1523 میں آپ پڑھ سکتی ہیں, اسی طرح ابن ماجہ میں بھی یہ روایت موجود ہے. تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا دخل العشر, جب ذوالحجہ کا پہلا عشرہ داخل ہو جائے, وعراد بعضكم من يضحي, اور تم میں سے کوئی جو ہے قربانی کا ارادہ رکھتا ہے, فلا يمس من شعره وبشره شيئا, تو اپنے بال اپنے جلد سے کوئی چیز نہ کاٹے. اور ایک روایت میں ہے, فلا ياخذن شعرا ولا يقلمن ظفرا, تو ضرور بضرور وہ ہرگز جو ہے نہ اپنے بال کاٹے اور نہ ہی اپنے ناخن تراشے. اور ایک روایت کے الفاظ ہیں, من راحل على ذی الحجہ واراد ان یضحی فلا یاخذ من شعره ولا من اظفاره حتی یضحی, جو شخص ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے اور قربانی کا اس کا ارادہ ہو تو اپنے نہ بال کاٹے نہ ناخن تراشے. بال کوئی بھی بال ہو, جسم کا کوئی بال نہیں کاٹ سکتا انسان, اور نہ اپنے ناخن تراش سکتا ہے, اور نہ ہی یہ عام طور سے جو ہے ناخن کے بغل میں جو بسا اوقات بات چیت بڑھ جاتی ہیں, جو تکلیف دہ بھی ہوتی ہیں, اس کو بھی نہیں کاٹ سکتا, اس کو بھی نہیں کاٹ سکتا ہے, یہ پورے عشرے جو ہے اس کو اس کا اہتمام کرنا ہے. تو خواتین جو ہے کوئی بھی بال نہیں صاف کرتی, نہ ٹانگوں کا, نہ رانوں کا, نہ زیر ناف, نہ بغل, نہ ہونٹوں کا, کہیں کا بھی بال وہ نہیں صاف کر سکتی ہیں. یہ 10 دن اس سے باز رہنا ہے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.